बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नूरुल आपकी खिदमत पे हाजिर है। थाने से शीरीं बाजारी की चीखों की आवाज़ें आ रही हैं। ये कहाँ हो रहा है और हमें किसने बताया है? वैसे तो दूसरे लोग भी भाग रहे हैं, कुछ पार्टी छोड़ रहे हैं, कुछ सियासत छोड़ रहे हैं और कुछ दुबई जाने की तैयारियां कर रहे हैं। वो कौन लोग हैं जो दुबई जाएंगे और पार्टी को कौन कौन लोग छोड़ रहे हैं? लेकिन सदर साहब तो दरख्वास्त कर रहे हैं कि बात करें कोई इमरान खान से, और इमरान खान साहब खुद भी जो उन्होंने खिताब फरमाया है उसमें भी यही कह रहे हैं कि कोई मुझसे बात कर ले, अभी भी वक्त है। लेकिन वक्त गुजर गया है। बड़े ऑपरेशन की तैयारियां शुरू हो गई हैं। जमान पार्क में बड़ा ऑपरेशन होने लगा है। पुलिस ने जमान पार्क के एरिया को चारों तरफ से घेर लिया है। और होने क्या जा रहा है, आज दोपहर से ही ये मामला शुरू हो गए थे, जब पुलिस की गाड़ियाँ एक्स्ट्रा वहाँ पर आई और कुछ रास्ते ब्लॉक करने शुरू हुए। और फाइनली शाम में, जब ये मैं 9 बजे के बाद रिकॉर्ड करवा रहा हूँ, तो वो अक्सर इलाके ज़मान पार्क की तरफ जाने वाले रास्ते जो हैं, माल रोड से नहर वाला रास्ता, पीसी होटल की तरफ से सामने से गवर्नर हाउस के साथ से जाके ज़मान पार्क की तरफ से जाने वाला रास्ता, डेविस रोड से जो ठंडी सड़क कहलाती है हमारी, उसका रास्ता, और उधर धर्मपुरा पुल से इस तरफ आने वाले तमाम रास्ते ब्लॉक कर दिए गए हैं। कंटेनर्स लगा दिए हैं, पुलिस है, रेंजर्स वहाँ मौजूद है। इवन पुलिस की गाड़ियाँ तो परवेज़ इलाही साहब के घर लाहौर में जो ज़हूर इलाही रोड पर है, एफसी कॉलेज के साथ करीब ही उनका घर है। एफसी कॉलेज वैसे ही हमारी मोहब्बत रही है, एफसी कॉलेज की तो क्या बात है। लेकिन बहरहाल उससे नहर के पुल से ऑनवर्ड्स चौधरी साहब के घर तक का जो रास्ता है, वहाँ पर भी पुलिस बहुत ज़्यादा नज़र आ रही है। लेकिन मुझे उम्मीद है कि अभी फ़िलहाल चौधरी साहब के ख़िलाफ़ शायद फौरी एक्शन ना हो। लेकिन आज की रात और कल का दिन इमरान खान साहब पर बड़ा भारी है और वो खौफज़दा ज़रूर हो गए हैं। उन्होंने कहा खौफ के साए हैं। अपना खिताब भी उन्होंने खौफ से ही स्टार्ट किया। वो जो खौफ का बुत तोड़ने चला था, अब वो खौफज़दा है। और खौफज़दा इसलिए है कि इदारों ने, इस्टेब्लिशमेंट ने, वो जो है हमारा FIA और साइबर क्राइम विंग और पुलिस के दीगर जो डिपार्टमेंट्स हैं, उन सब ने लोगों को आइडेंटिफाई किया है, जियो फेंसिंग कर ली है। और उनका क्लेम ये है इदारों का कि 42 लोग, जो लिस्ट दी गई है PTI को, कि ये 42 लोग ज़मान पार्क में छुपे हुए हैं, ये हमारे हवाले कर दें, और अगर ये ना किए तो 24 घंटे आपको टाइम दे रहे हैं। और ये बताने की ज़रूरत नहीं है कि अगर ना किए तो क्या होगा। लेकिन जो हालात नज़र आ रहे हैं, जिस तरह से पुलिस का वहाँ पर कॉर्डन ऑफ पुलिस ने किया हुआ है, और जो तादाद और जो सारा सीन नज़र आ रहा है, उस पर लग रही है ये रहा है कि कोई बड़ा ऑपरेशन फौरी हो सकता है। वो चंद घंटों में या मैक्सिमम, चले आज दोपहर में, चूँकि सुबह दोपहर में उन्होंने की थी प्रेस कॉन्फ्रेंस, आमिर मीर साहब हैं पंजाब के वज़ीर इत्तलात, जिन्होंने इस बात की इब्तदा की थी कि हमें वहाँ पर लिस्ट मिल गई है, 30 से 40 शरपसंद वहाँ पर मौजूद हैं, उन्हें गिरफ़्तार करना है। मतलब उनकी तरफ से बड़ा क्लियर कट बयान ये था कि हम ऑपरेशन करने आ रहे हैं खान साहब। अच्छा, खान साहब की तरफ से भी ARY ने शायद ऐसा टिकर चलाए हैं कि उन्होंने कहा कि आ जाएं, मीडिया की मौजूदगी में ऑपरेशन कर लें। लेकिन खान साहब अब वो लेट हो गई हैं चीज़ें। आज ही के दिन में, आज सुबह ही जब नैब की टीम गई है, तो वारंट लेने से इनकार कर दिया। और वारंट, ओके जी, टीम वापस आए, 2 बजे के बाद वापस आए। जी क्या लुट मची हुई है यार। मतलब कानून नाफिज करने वाले इदारों की, अदालती इदारों की, एहतसाब के इदारों की, किसी की कोई वक़्त नहीं है। खान साहब वारंट नहीं रिसीव कर सकते। अच्छा, फिर जब कोई कार्रवाई होगी तो रोएंगे कि जनाब प्रोसीजर पूरा नहीं किया गया, वारंट नहीं आए और पता नहीं क्या क्या नोटिस नहीं आए। एक अहम टारगेट वहाँ पर पुलिस के हवाले से हसान न्याजी भी हैं। हसान न्याजी इमरान खान के भांजे हैं और उनके वालिद हमारे दोस्त, सीनियर दोस्त, बुज़ुर्ग दोस्त हैं, हफीज़ुल्लाह न्याजी साहब। उन्होंने पिछले दिनों 1-2 जगह इजहार भी किया। उन्होंने कहा मेरा बेटा है और वो मामू के पीछे लग कर, वो उनका तो कहना था ये पागल हो गया। खैर उनके अल्फाज तो कुछ और भी ज़्यादा थे, लेकिन ज़ाहिर है वो बाप हैं, वो तो उसे बचाने की कोशिश करेंगे। लेकिन हसान न्याजी ने जिस लेवल पर चीज़ों को ले गए हैं हसान न्याजी, अब वो कम से कम गिरफ्तारी से बचना मुश्किल है उनका। अब हाँ, उसके बाद कैसी कानूनी कार्रवाई होती है वो बाद में देखा जाएगा। और 30 से 40 लोग, बल्कि जो एग्जैक्ट मुझे नंबर पता चला 42 लोगों की लिस्ट है जो इमरान खान साहब को या ज़मान पार्क के लोगों को दी गई है कि इन लोगों को हमारे हवाले कर दें। उनका कहना यह हमारे पास नहीं है, लेकिन जो ही ऑपरेशन होगा इस दौरान में कौन निकल सकता है। ये कॉर्डन ऑफ करने का एक मकसद ये भी है कि ये लोग यहाँ से निकल ना सकें। खान साहब को अपनी तो ज़मानत मिली हुई है, उन्हें तो ब्लैंकेट ज़मानत मिल जाती है। 17 तारीख आज रात तक की थी, 12 बजे तक की। उसके बाद ज़ाहिर 18 तारीख शुरू हो जानी थी, लेकिन इस्लामाबाद से वो दोबारा उनकी 31 तक के लिए ज़मानत आगे चली गई है।
बुशरा बीबी को भी अभी ज़मानत मिली हुई है, लेकिन कोई नए केसेस भी बन सकते हैं, कुछ भी ऐसा मामलात हैं। सबसे ख़तरनाक बात यह है कि क्या वहाँ से कोई रिएक्शन या रेजिस्टेंस आएगी इमरान खान साहब की तरफ से, क्योंकि इससे पहले जब 14 मार्च को पुलिस ने वहाँ पर कोशिश की थी एंटर होने की और इमरान खान साहब को पकड़ने की या जो भी मामला थे, वहाँ पर जो रिएक्शन आया था पीटीआई की तरफ से, पथराव किया गया, पेट्रोल बम फेंके गए। उस वक्त तो खैर जीबी की पुलिस भी थी, वो गन्स लेकर पुलिस वालों के सामने खड़े हो गए थे। लेकिन एक बात ज़हन में रखिएगा, अगर इस मरतबा कोई गोली चल गई उधर से पीटीआई वालों की तरफ से जमान पार्क से, अच्छा फिर बहुत बचना मुश्किल हो जाएगा, फिर कोई बड़ा इनकाउंटर हो सकता है, फिर खुदा ना खास्ता इंसानी जानों का भी नुकसान हो सकता है। और इसमें कोई भी शरपसंदी भी हो सकती है, कोई शरारत भी कर सकता है, कोई साजिश भी, कुछ भी हो सकता है, लेकिन सबका बर्डन इमरान खान साहब पर होगा, क्योंकि इमरान खान साहब ने वो जो हमारी रेड लाइन इमरान खान बना दिया था कि इमरान खान को हाथ लगाया तो आग लगा देगा। आज उन्होंने खिताब में कहा, वो कहा मैंने कभी ऐसी कोई बात की, मेरी लीडरशिप में से किसी ने कभी ये बात की? इमरान खान साहब आप खुद ट्वीट करते रहे हैं, इमरान खान हमारी रेड लाइन। ये इमरान खान साहब के अपने पर्सनल ट्विटर हैंडल से ये ट्वीट होता था। अच्छा जी, उनके तमाम लीडर्स फवाद चौधरी साहब समेत सब क्या कहते थे? इमरान खान को अगर हाथ लगाया तो खाना जंगी हो जाएगी, इमरान खान को हाथ लगाया तो मुल्क टूट जाएगा। तो और क्या होना था, और कैसे कम्युनिकेट करना था? इस तरह से आपने लोगों को तैयार किया। फिर लोग भी वहां पर खड़े होकर ये मुसलसल तकरीरें करते थे। आपके घर के बाहर जमान पार्क में जो आपने मेला लगाया हुआ था, जो आपने एक ह्यूमन शील्ड बनाई हुई थी, इवन जो 15 मार्च को जो लोगों ने हरकत की, अगर इमरान खान साहब उसको कंडेम करते और इमरान खान साहब वहाँ तमीज़ से उन लोगों से मिलते, मैक्सिमम क्या होना था? गिरफ्तारी हो जानी थी। मैक्सिमम क्या होना था? एक रात उन्हें जेल में या कस्टडी में रहना पड़ना था, उसके बाद जमानत हो जानी थी। अदालत ही एक प्रोसेस मौजूद है। खान साहब को तो खैर, खान साहब की तो शदीद, खान साहब के लिए तो मोहब्बतें हैं ना। मैं तो हमेशा कहता हूं कि मोहब्बत में और जंग में सब जायज़ है, और यहाँ पर तो जंग है मुफादात की और मोहब्बत है इमरान खान की, क्रश कि वो कहते हैं सर आपको देख के बड़ी खुशी हुई सर, आपसे मिलकर बड़ी खुशी हो रही है, अच्छा गुड लक सर, बेस्ट ऑफ लक सर। मतलब ये एक मजाक बना हुआ है। अदालतें जो है हमारी मजाक बनी हुई हैं। क्या दीगर मुलजिमों के साथ भी ऐसा ही सलूक होता है? अगर सरकारी अफसर कोई आ जाए, आईजी और सेक्रेटरी वगैरह, तो उसकी तो पतलून उतराने की बातें हो रही होती हैं, उनको तो जूते मारने की बातें हो रही होती हैं। तो यहाँ एक मुलजिम जो अरबों रुपए के फ्रॉड में इन्वॉल्व है, पाकिस्तानी पैसे थे ना वो, जो 190 मिलियन पाउंड आए थे और वो बढ़ते जाने हैं। वो 53 बिलियन से हमने बात शुरू की थी, ये बातें तो अभी बहुत ऊपर चली जाएंगी, पाउंड का रेट जो बढ़ता जाएगा, 190 मिलियन पाउंड थे। तो वो एक फ्रॉड का मुलजिम जिसके वारंट इशू हुए नैब से, उसको जज साहब को मिलकर बड़ी खुशी हो रही है। वो क्या कहते हैं, मैन इज नोन बाय द कंपनी ही कीप्स। कर यहाँ कंपनी तो नजर नहीं आ रही थी सामने, लेकिन बहरहाल जो भी था। लेकिन अब जो ऑपरेशन होने जा रहा है उसमें किसी की बचत नहीं होनी। आप इस बात को भूल जाएं कि अब कोई बचत होनी है। वो जो ये तरले मिनते हो रहे हैं ना कि खान साहब ने अपने खिताब में साथ कहा है, अच्छा सतड़िए, और क्या क्लेम किया, मैं फौज का बाप हूं। यार शर्म करो, जिनके तुम बाप हो उनको तो ऑन नहीं करते हो। वो टेरियन वाला केस आप देख ले तो फौज के बाप बनने का शौक है। कहते हैं मैं फौज पर जो तनकीद करता हूं वो ऐसे है जैसे मैं अपने बच्चों पर करता हूं। कौन से बच्चे? कभी बच्चों का नाम लिया तुमने? सॉरी, खान साहब ने कभी बच्चों का नाम लिया कभी? अच्छा, खान साहब अब एक बच्ची को तो ऑन ही नहीं करते हैं। अच्छा, अपनी पार्टी के लोग जिस पर करप्शन के केस बने, खान साहब ने हर एक को डिफेंड किया। अच्छा, अब वो जाने भी शुरू हो जाएंगे। ये सारी चीज़ें साथ साथ चलती रहेंगी इस ऑपरेशन में। मैं फिर दोहराऊंगा, मेरी दुआ है कि कोई बड़ी कैजुअलिटी ना हो जाए, ये कोई बड़े इनकाउंटर की शक्ल ना इख्तियार कर ले, क्योंकि खान साहब के लोगों ने रिएक्ट अगर किया तो अब जो ये 9 मई के वाक़यात के बाद हो गया ना, अब ज़ीरो टॉलरेंस है। अब दहशतगर्दी, अब शरपसंदी, अब स्टेट के खिलाफ बंदूक उठाना, अब पुलिस और रेंजर्स पे पेट्रोल बम फेंकना, अब उन पे पथराव करना, मेरा नहीं ख्याल कि अब ये एक्सेप्टेबल होगा। अब हालात बदल गए हैं। खान साहब आपने जो मौजें करनी थी कर ली, अब तो तमीज़ से तरीके से कानून के मुताबिक डील कीजिएगा, वरना मुझे सोच कर भी खौफ आता है, डर लगता है कि यार खुदा ना खास्ता कोई मसला ना हो जाए। इसमें ज़ाहिर हुकूमत को देखना चाहिए कि एक्शन इस तरह से लें, जो भी करना है, मतलब कानूनी कार्रवाई पूरी करें, लोगों को पकड़ना है पकड़ें, लेकिन इंसानी जानों का नुकसान नहीं होना चाहिए।
اس کو ظاہر حکومت پر بھی ذمہ داری ہوتی ہے کہ کس طرح سے مینیج کرنا ہے۔ اچھا خان صاحب تو ساتھ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ابھی بھی وقت ہے، عقل کی بات کریں، لیکن ان کی ٹون دیکھیں، وہ فوج کو ایڈریس کر رہے ہیں کہ ابھی بھی وقت ہے، عقل کی بات کریں، اور پھر کہتا ہوں کہ آگے نہ بڑھے، اور پی ڈی ایم کو بچانے کے لیے آپ میرے خلاف سب کچھ کر رہے ہیں۔ مطلب ان کا وہ جو ذہنی کیفیت ہے نا، وہ کہیں اور نکل گئے ہوئے ہیں، وہ اس دنیا میں اب موجود ہی نہیں ہے، مطلب وہ گراؤنڈ ریالٹیز کو سمجھنے کو تیار ہی نہیں ہے خان صاحب۔ اب اچھا ان کا کلیم کیا ہے، 70% لوگ میرے ساتھ ہیں، اور یہ وقت کے ساتھ ساتھ بڑھتے جائیں گے، تو پھر ٹینشن کس بات کی، تھوڑا سا انتظار کر لیں، آج 70% ہے، کل 100% ہو جائے گا تو مسئلہ ہی ختم ہو جائے گا۔ اور جو آپ کے ساتھ تھے بندے جو کروڑوں روپے کی ٹکٹیں لے کر آئے ہوئے تھے، وہ تو بھاگنا شروع ہو گئے ہیں۔ وہ ایک ایم پی اے ہیں، ایم پی اے کے کینڈیڈیٹ ہے عباد فاروق صاحب، پی پی 149 سے ان کی ویڈیو پیغام آ گیا۔ یہ وہی صاحب ہیں جنہوں نے بتایا تھا کہ انہوں نے ڈاکٹر یاسمین راشد نے ہمیں کہا تھا کہ وہاں چلیں، کور کمانڈر ہاؤس چلے۔ خیر وہ بعد میں ویڈیو آ گئی، یاسمین راشد صاحبہ کی ویڈیو آ گئی ہے، جو وہ گاڑی کے دروازے سے لٹک کر کہہ رہی ہے کہ یہاں آ جاتے ہو تم لوگ لبرٹی، یہاں کیا کام ہے، ادھر چلے، اور اکیلے اکیلے نہیں جانا، سب اکٹھے جائیں۔ اچھا چائے پینے جا رہے ہوں گے، مور سے ملنے جا رہے ہوں گے، وہ مور والے صاحب بھی پکڑے گئے ہیں نا، اب ان کی تصویریں آ رہی ہیں، اب ان کا مور کیا بنا ہوا ہے وہ نظر آ رہا ہے، تصویر میں نظر آ رہا ہے ان کا اپنا جو بنا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا عباد کیا فاروق صاحب تو دوڑ گیا، انہوں نے کہا جی میں نے الیکشن ہی نہیں لڑنا پی ٹی آئی کی طرف سے، میں ٹکٹ واپس کر رہا ہوں، پیسے گئے نا، چلے 4-5 کروڑ روپے چلے گئے، کوئی بات نہیں، جان بچانے کے چکر میں ہے۔ عامر کیانی صاحب وزیر صحت ہمارے پہلے عمران خان صاحب کے دور حکومت میں، بڑی لوٹ مار والے، 600 ارب کے پتہ نہیں کتنے 100 ارب کا الزام ہے، ان کی اپنی پارٹی والے لوگ لگاتے رہے ہیں، خان صاحب نے ڈیفینڈ کیا، انہیں منسٹری سے نکال کے پارٹی کا سیکرٹری جنرل بنا دیا۔ انہوں نے کہا میں پارٹی بھی چھوڑ رہا ہوں، میں سیاست ہی چھوڑ رہا ہوں، ختم سارا کچھ، میرا کوئی تعلق نہیں۔ آ گئی عقل، سافٹ ویئر اپڈیٹ ہو گیا ہے۔ اچھا کراچی سے محمود مولوی صاحب ایم این اے، انہوں نے ریزائن کر دیا پارٹی سے، انہوں نے کہا جی میرا پارٹی سے اب کوئی تعلق نہیں ہے۔ آج 2 اور ایم پی ہیں، کریم قبول صاحب ہیں اور سنجے گنگوانی ہیں، ان دونوں نے بھی کہا کہ ہم پارٹی چھوڑ رہے ہیں، ہمارا پارٹی سے کوئی تعلق نہیں۔ یہ تو بھی لائن لگنی ہے، یہ تو چلتے رہنا ہے۔ صدر صاحب اور چکروں میں ہیں، یہ جو عمران خان صاحب نے جیسے خطاب کیا نا کہ میرے ساتھ بات کریں، میرے ساتھ مذاکرات کریں، اور میں نے تو کبھی کہا ہی نہیں ہے، اور یہ ساری چیزیں وقت گزر گیا ہے، صدر صاحب کو بھی احساس نہیں ہو رہا۔ انہوں نے آرٹیکل چھپوایا اخبارات میں، جنگ اخبار میں پرنٹ ہوا ہے، ایکسپریس میں ہے، ٹریبیون میں ہے، اور کیا ہے انہوں نے رام کتھا کہہ لیں یا جو بھی آپ ایک کہانی لکھی ہے، چلیں یوں کہہ لیں، اور کہانی لکھی ہے کہ پاکستان بننے سے پہلے یوں ہو رہا تھا، فسادات ہو رہے تھے، پاکستان بننے کے بعد فلاں جگہ ہوا، وہ ہوا، وہ ہوا، وہ مشرقی پاکستان کے سانے پر لے آئے، اور کہہ رہے کہ ہم نے سبق نہیں سیکھا۔ حضور والا سبق کس نے نہیں سیکھا؟ آپ کی حکومت نے نہیں سیکھا، جو آپ کی حکومت تھی، جو ابھی گئی ہے، سال پہلے گئی ہے، انہوں نے سبق نہیں سیکھا۔ وہ کون سا ایک ایسا سٹیپ تھا جہاں پہ انہوں نے کوشش کی ہو کہ سب مل جل کے چلیں؟ خان صاحب تو حکومت میں آنے سے پہلے ایسے کرتے تھے، میں کسی کو نہیں چھوڑوں گا، آنے کے بعد حکومت میں آنے کے بعد کہتے تھے میں کسی کو نہیں چھوڑوں گا، میں جا کے وہ اے سی اتروا دوں گا، میں یہ کر دوں گا، میں جیلوں میں ڈال دوں گا۔ ان کا 3.5 سال یہی ڈرامے بازی کرتے گزر گئے۔ حکومت چلی گئی، وہ کہتے میں کسی کو نہیں چھوڑوں گا، یہ کرتے رہے، فائنلی آ کے اب وہ بالٹی سر پہ چڑھا کے کہتے ہیں یہ مجھے نہیں چھوڑیں گے۔ آج بھی ان کا کیا خطاب ہے، آج انہوں نے 2 ٹویٹ کیا ہے، ایک تو انہوں نے یہ اپنے خطاب کے والے سے کیا، اس سے پہلے انہوں نے کہا کہ شاید یہ میرا آخری ٹویٹ ہو میری گرفتاری سے پہلے۔ اچھا خوف کا عالم یہ دیکھیں، انہیں بلینکٹ وہ ملتی ہیں بیلز کہ انہیں ہاتھ ہی نہیں لگانا۔ وہ مریم بی بی نے، مریم نواز نے پھر کہا ہے نا کہ ہمارے لیے تو تا حیات نا اہلی اور ان کے لیے تا حیات ضمانت ہے۔ بات غلط نہیں ہے ویسے، یہ ہو اسی طرح سے رہا ہے۔ تو یشی کر رہے خان صاحب یہ کتنے دن چلیں گی؟ یہ جو آپ نے اپنے لیے گڑھا کھودا ہے نا 9 مئی والا، آپ نے صرف گڑھا نہیں کھودا، آپ گڑھا کھود کے لیٹ گئے، خود ہی اس پہ آپ نے مٹی بھی ڈال لیا ہے۔ اس سے جان نہیں اب چھوٹ سکتی، اس سے چھٹکارا نہیں ممکن۔ وہ کچھ ہیں دوست آپ کے جو میڈیا میں بھی ہیں، جو ابھی بھی اس زوم میں ہیں کہ پتہ نہیں کوئی انقلاب آ گیا ہوا ہے، وہ آج بھی انہیں یہی مشورے دے رہے ہیں آرمی کو کہ جناب بڑے بنیں، دل بڑا کریں اور ان سے مذاکرات کریں۔ وہ کس بات کے بڑے، کس بات کا دل بڑا کریں کہ یہ آ کر فوجی تنصیبات کو، سڑکوں پہ لگے ہوئے ہوائی جہازوں کو، فوجیوں کی شہیدوں کی تصویروں کو، اور کور کمانڈر ہاؤس کو، اور پی ٹی وی اور ریڈیو اسٹیشن کو، اور ایدی کی ایمبولینسوں کو، ان کو تباہ و برباد کر دیں، جلا دیں، ٹول پلازا کو جلا دیں، اس کام کے لیے ان کے ساتھ بڑا دل کریں۔ اور دنیا کے کس ملک میں ہے جب اس طرح کے دہشت گردوں کو، اس طرح کے
بلوائیوں کو ان کے ساتھ صلح کی جاتی ہے. اور کس وجہ سے, کس بات پر؟ کوئی لاجک تو بنائے نا. صدر علوی صاحب نے جو مضمون لکھا ہے وہ تحریک آزادی اور پتہ نہیں کہاں سے شروع ہوئے ہیں, اور یہ کس لیے تھا؟ یہ اس لیے تھا کہ ایک ملزم کو, ایک کرپشن کے ملزم کو, 190 ملین پاؤنڈ والا کیس ہے نا نیب میں, اور نیب کے کیسز ہیں, چلیں یوں کہہ رہے ہیں, جو 190 ملین پاؤنڈ بھی نہیں ہم کہتے, ایک کرپشن کے ملزم کو جس کے وارنٹ ایشو ہے, نیب کے وارنٹ ہے وہ, اس کی بنیاد پہ اس کو گرفتار کیا گیا, تو آپ پورا ملک جلا دیں گے. اچھا مثالیں ہمیں دیں گے آپ نیلسن منڈیلا کی, مثالیں آپ دیں گے تحریک آزادی کی, مثالیں ہمیں دیں گے کہ وہ آزادی کی جو جنگ تھی 1857 کی اور سر سید احمد خان کی, اور حرکتیں ہوں گی کہ ایک ملزم کو بچانے کے لیے, ایک کرپشن کے ملزم کی گرفتاری پر آپ پورا ملک جلا دیں گے. اچھا پھر خان صاحب خود ہی ٹویٹ فرما رہے ہیں, اب وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب بڑا مسئلہ ہو گیا, اسد عمر کو پکڑ لیا, شاہ محمود قریشی کو پکڑ لیا, فلاں کو پکڑ لیا. وہ ساری چیزوں کے بات کرنے کے بعد وہ ایک اور بات خان صاحب اپنی ٹویٹ پہ کر رہے ہیں. عمران خان صاحب کی ایک ٹویٹ آئی ہوئی ہے جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ شیریں مزاری, ڈاکٹر شیریں مزاری اور سینیٹر فلک ناز چترالی کو ضمانت دیے جانے کے باوجود انہیں اڈیالہ جیل کے اندر سے اغوا کیا گیا اور تھانہ سیکریٹریٹ منتقل کیا گیا, جہاں ڈاکٹر شیریں مزاری کے چلانے کی آوازیں سنائی دیں. مطلب عمران خان صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ شیریں مزاری پہ تشدد ہو رہا ہے اور ان کی چیخوں کی آوازیں آ رہی ہیں. اچھا اگر یہ ایسا ہو رہا ہے تو یہ بہت غلط ہے. شیریں مزاری ایک خاتون ہے, میں خاتون نہیں, خاتون ہو یا مرد, صرف خاتون کی وجہ سے نہیں, خاتون ہو یا مرد, کسی پر بھی ٹارچر نہیں ہونا چاہیے, تشدد نہیں ہونا چاہیے, ظلم نہیں ہونا چاہیے, غلط گرفتاری بھی نہیں ہونی چاہیے. میں سب کی مذمت کرتا ہوں, لیکن عمران خان صاحب کا مسئلہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب تو اپنے ہر بندے کے جو گرفتار ہوتے تھے وہ تھے ڈاکٹر شہباز گل تھے, فواد چودھری تھے, ایک اور صاحب بھی تھے, 2-3 لوگ اس طرح سے جو ہوئے, ان سب پہ گرفتاری ہوتے ہی ان کا ایک بیان آ جاتا تھا کہ انہیں وہاں ننگا کر کے تشدد کر رہے ہیں, ایون جنسی زیادتی تک کے الزامات لگا دیتے تھے. تو یہ تو چونکہ تھانے میں تھی, ہمیں سوچنا چاہیے بہت سی چیزوں پہ. عمران خان صاحب نے تو نہیں سوچنا, حکومت کو سوچنا چاہیے کہ ایسی چیزیں نہیں ہونی چاہیے جس کے وجہ سے ایون پرسیپشن بنے کہ چیزیں قانون کے خلاف ہو رہی ہیں. اچھا ایک تو قانون کے خلاف کچھ نہیں ہونا چاہیے, کلیئر کٹ, اس میں تو کوئی دوسری رائے ہو ہی نہیں سکتی, قانون کے خلاف نہیں ہونا چاہیے. گرفتاری ہونی ہے, وارنٹ ہونے چاہیے, عدالتی احکامات ہونے چاہیے, اس کے مطابق وارنٹ پر عمل ہونا چاہیے. کسی شخص کو گرفتار کرنے کے لیے اس کے بچوں کو, اس کی بیوی کو, اس کے بہن بھائیوں کو, اس کے ماں باپ کو نہیں تنگ کرنا چاہیے. گرفتاری تو دور کی بات ہے, انہیں ہراساں بھی نہیں کرنا چاہیے. ہاں اب یہ اور سین ہو گیا ہے کہ یہ 9 مئی کے واقعات میں تو پوری فیملیز, کہیں بچے انوالو ہیں, کہیں خواتین انوالو ہیں, کہیں بیٹے انوالو ہیں, کہیں بیٹیاں انوالو ہیں, کہیں اماں ابا انوالو ہیں. یہ تو خیر ایک ڈفرینٹ ہی کیس ہو گیا نا, ادروائز نہیں ہونا چاہیے. اور جن کی گرفتاری ہو رہی ہے ان میں سے کسی پر تشدد نہیں ہونا چاہیے. حکومت کو چاہیے کہ چیزوں کو قانون اور آئین کے مطابق لے کے چلے. ابھی تو یہ بھی خبر آ رہی ہے کہ شاید پھر دوبارہ موبائل فونز بند کرنا یا انٹرنیٹ بند کرنا, اس طرح کی بھی حرکت کوئی ہو سکتی ہے. پہلے 4 دن سے لوگ بڑے آواز آ رہے ہیں, چیزیں خراب ہو جاتی ہیں, لوگوں کے روزگار خراب ہو گئے ہیں. اچھا بڑے لیول پہ چھوڑ دیں, چھوٹے لیول پہ یہ جو بیچارے اوبر چلا رہے ہیں, گاڑیاں چلا رہے ہیں, ٹیکسی اور مختلف گاڑیاں, اوبر, کریم, ان ڈرائیو, بائکیا, لوگ موٹر بائکس چلا رہے ہیں, رکشہ چلا رہے ہیں, وہ ایپ کے تھرو انٹرنیٹ فیسلٹی کے ساتھ وہ لوگ اس کو بک کرتے ہیں اور اپنا ٹریول کرتے ہیں ایک جگہ سے دوسری جگہ. سب کچھ بند پڑا ہوتا ہے, لوگوں کے روزگار کا مسئلہ ہے. تو حکومت کو اس حوالے سے سوچنا چاہیے. خان صاحب نے تو نہیں سوچنا, خان صاحب نے تو جو سوچنا تھا سوچ لیا ہے, اب تو حکومت نے کرنا ہے جو کارروائی کرنی ہے. ہاں ایک چیز مس ہو گئی تھی جب میں بتا رہا تھا لوگ جا رہے ہیں, پارٹی چھوڑ رہے ہیں. علی زیدی صاحب کو رہا کیا گیا اور انہوں نے آ کے بھرپور وہ زبردست قسم کا بیان دیا ہے کہ میں کہیں نہیں جا رہا, پارٹی نہیں چھوڑ رہا, مجھے چاہے گولی مار دیں. انہوں نے سارے وہ کر دیا ہے. لیکن اصل سٹوری یہ ہے کہ انہوں نے ریکویسٹ کی ہے, جو میرے پاس خبر آئی ہے ابھی تک, کہ جناب مجھے 10-15 دن دے دیں, یہ میں جو فیس سیونگ کے لیے میں خان صاحب کے ساتھ اپنی دوستی شو کر لوں. 10-15 دن کے بعد میں پاکستان چھوڑ کر دبئی چلا جاؤں گا, مستقل وہیں رہوں گا. اچھا ویسے تو وہ میجر عادل راجہ خان صاحب کا ہی اسپوکس پرسن ہے نا, انہیں کی پارٹی کے, وہ بھی کافی ان کو کور کرتے رہے. اور ان کا تو کہنا یہ ہے کہ وہ ایک بریگیڈیئر صاحب نے کوئی ان کی ڈیل کروائی ہے, انہیں لے آئے ہیں. لیکن زیدی صاحب کے, علی زیدی صاحب کا کہنا یہ ہے مبینہ طور پہ خبروں کے مطابق, افواہوں کے مطابق, کہ وہ دبئی چلے جائیں گے. تو جن کی دبئی لگے گی وہ دبئی چلے جائیں گے, جو یہاں ہوں گے وہ بھاگ جائیں گے. اور خان صاحب مچ میں یا اڈیالہ میں, یاد ہے نا ہم نے کہا تھا
نواز شریف نے کہا کہ مجھے وہی چاہیے، جیل کے پیچھے ہتھکڑی لگی ہوئی تصویر، اور انفارچونیٹلی وہ وقت آ گیا ہے، چیزیں اسی طرف جا رہی ہے۔ اب یہ نواز شریف کی خواہش پوری ہوگی یا قانون کے مطابق ہی یہی کچھ ہونا ہے؟ واقعی دیکھتے ہیں، اگلے چند دن بڑے اہم ہیں۔ اپنا خیال رکھیں، اور امید ہے کہ لاہور بھی ذرا پرسکون رہے گا اور زندگی معمول کے مطابق چلتی رہے۔ شکریہ۔